in the capture of Venezuelan President Nicolas Maduro by United States is a masterclass in surgical warfare executed with overwhelming speed and precision. The primary unit responsible for the raid was the Army's 1st Special Forces Operational Detachment, Delta. नाजरीन, कल से पूरी दुनिया में भूचाल आया हुआ है और हलचल मची हुई है। तमाम टीवी चैनल्स, अखबारात, सोशल मीडिया सिर्फ एक खबर से भरा पड़ा है और वो है वेनेजुएला के सदर का अगवा। ये अगवा कोई मामूली अगवा नहीं, बल्कि एक मुल्क की फौज ने दूसरे मुल्क में घुसकर वहां के सदर को न सिर्फ अगवा किया बल्कि उठाकर अपने मुल्क ले आई। ये दुनिया में अपनी नौयत का अनोखा और निराला वाकया है, जिसने न सिर्फ ये साबित कर दिया कि इस वक्त पूरी दुनिया का बदमाश अगर कोई है तो वो अमेरिका है। क्योंकि अमेरिका न सिर्फ दुनिया के हर कोने और खित्ते में घुसकर कार्रवाई कर डालता है, बल्कि दुश्मनों को भी ठिकाने लगा देता है। आप सद्दाम हुसैन से लेकर कजाफी, फिर उसामा बिन लादेन और ईरान के जौहरी तंसीबात पर किए जाने वाले हमलों को देख लें। दूसरी जानिब चीन हालांकि माशी पावर बन चुका है, लेकिन वो ताइवान के मामले पर हिचकिचाहट का शिकार है। रूस यूक्रेन में घुसकर उस किस्म की कार्रवाई करते हुए डरता है। हालांकि यूक्रेन की जानिब से सदर पुतिन के घर तक पर हमला कर दिया गया, लेकिन इसके बावजूद रूस ने यूक्रेन में कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की। दोस्तों, कल से अब तक सारे मामले पर काफी बात हो चुकी है। अमेरिका के इस इकदाम की मजम्मत की जा रही है, लेकिन सवाल ये है कि क्या मजम्मत करने से सदर मादुरो वापस वेनेजुएला पहुंच जाएंगे? क्या उनका इक़्तिदार दोबारा लौट आएगा? जी नहीं, बल्कि इस कार्रवाई को अब एक सिंबल के तौर पर देखा जा रहा है। अमेरिका की इस एक्शन के बाद हिंदुस्तानी और इस्राएली मीडिया ने भुदकना शुरू कर दिया है। इस्राएली मीडिया ने दावा करना शुरू कर दिया है कि अब मादुरो के बाद अगला नंबर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई का होगा। अमेरिका तेहरान में घुसकर आयतुल्लाह खामनेई को न सिर्फ गिरफ्तार करेगा, बल्कि उन्हें भी वाशिंगटन ले जाया जाएगा। दूसरी तरफ इंडियन मीडिया और कुछ सियासतदान मोदी को उकसा रहे हैं कि वो भी पाकिस्तान में इसी तर्ज की कार्रवाई करे जैसी अमेरिकी फौज ने की है और हाफिज सईद या मसूद अजहर को भारत ले आए। अब सवाल ये है कि क्या इंडिया पाकिस्तान में घुसने और इस किस्म की कोई कार्रवाई करने की जुर्रत करेगा, और क्या अमेरिका ईरान में घुसकर आयतुल्लाह खामनेई को इस तरह अगवा कर सकेगा? इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसील से बात करते हैं। नाजरीन, अमेरिकी डेल्टा फोर्स ने वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को उनके ही दारुल हुकूमत के मरकज में एक इंतहाई महफूज फौजी किले से गिरफ्तार करके अमेरिका मुंतकिल किया। दुनिया में जंग रुकवाने के दावेदार सदर ट्रंप ने इस मिशन को शानदार ऑपरेशन करार दिया, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये वाकई एक फौजी कार्रवाई थी या पसे पर्दा तयशुदा ड्रामा। पहले वेनेजुएला के फौजी निज़ाम का जायजा लेते हैं। वेनेजुएला की सिक्योरिटी का पूरा निज़ाम इस तरह तरतीब दिया गया था कि वो न सिर्फ अंदरूनी खतरात बल्कि किसी भी गैर मुल्की मुदाखलत का मुकाबला कर सके। बोलिवियन नेशनल आर्म्ड फोर्सेस को नजरियाती तौर पर ऐसे तैयार किया गया है कि वो कभी सदर से बगावत न कर सके। वेनेजुएला के पास तकरीबन 2 लाख फौज है। इतनी ही तादाद गैर मुसल्लह फौजी एहलकारों पर मुश्तमिल है, जिन्हें 4 मुख्तलिफ कमांड्स में तकसीम किया गया है: आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, नेशनल गार्ड। सदर निकोलस मादुरो की हिफाजत की पहली और सबसे अहम लाइन सदारती एजाजी गार्ड थी, जो कि एक ब्रिगेड साइज का यूनिट है। ये यूनिट बराह रास्त सदारती दफ्तर को जवाबदेह होता है। लेकिन अमरीकी ऑपरेशन के दौरान ये 2000 अशराफिया के सिपाही न सिर्फ दुश्मन को रोकने में नाकाम रहे, बल्कि अमरीकी फोर्सेस के लिए एक मामूली सी रुकावट तक न बन सके। जिस मुकाम से सदर मादुरो को गिरफ्तार किया गया वो फोर्ट टियोना कहलाता है, जो वेनेजुएला का सबसे बड़ा और अहम अस्करी कम्प्लेक्स है। ये महज एक फौजी अड्डा नहीं, बल्कि एक छोटा शहर है जहां वजारत दिफा, फौज की जनरल कमांड और सदर की सरकारी रिहाइशगाह विनेटा वाक़ है। फोर्ट टियोना की जोग्राफियाई पोजीशन उसे कुदरती तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, क्योंकि ये पहाड़ों के साथ जुड़ा हुआ है जहां मुतअद्दिद बंकर्स और सुरंगें तामीर की गई हैं। सदर मादुरो की रिहाइश एक इंतहाई जदीद 5 मंजिला ज़ेर ज़मीन बंकर में थी, जो 40 मीटर गहराई में वाक़ है। 15,000 मुरब्बा मीटर पर मुहित इस बंकर में 150 अफराद के लिए 4 माह का राशन, आज़ाद ऑक्सीजन सिस्टम और सदारती हैंगर तक बराह रास्त रसाई मौजूद है। इस रिहाइशगाह के इर्द गिर्द ठोस स्टील की दीवारें बनाई गई थी ताकि इसमें नकब लगाकर घुसने का इम्कान न रहे। इसके अलावा घर की हिफाजत के लिए अलग से क्यूबा के सिक्योरिटी एहलकार भी मौजूद थे, ताकि वो मुकामी सियासी हालात से मुतासिर हुए बगैर सदर की हिफाजत कर सकें। हैरत अंगेज बात यह है कि इस कदर सख्त सिक्योरिटी और स्टील के नाकाबिले तस्खीर किले के बावजूद अमरीकी डेल्टा फोर्स के अरकान सदर मादुरो के बेडरूम तक पहुंच गए और उन्हें सोते हुए गिरफ्तार करके अमेरिका ले गए। वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी के लिए किए जाने वाले ऑपरेशन सिजन स्पेयर की कामयाबी को अमेरिका की जानिब से एक अस्करी मौजज़ा करार दिया जा रहा है, लेकिन इसकी तफसीलात से जाहिर होता है
کہ یہ ایک طے شدہ ڈرامہ تھا، کیونکہ اندرونی مدد اور غداروں کی سپورٹ کے بغیر اتنا بڑا آپریشن کرنا ممکن ہی نہیں تھا، کیونکہ امریکی کمانڈوز ہیلی کاپٹر پر آئے، آپریشن کیا اور بحفاظت چلے گئے، لیکن وینزویلا کی آرمی کی جانب سے دفاع کے لیے ایک گولی تک نہیں چلی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وینزویلا کے پاس لاطینی امریکا کا سب سے جدید فضائی دفاعی نظام موجود ہے، جس میں روسی ساختہ S-300VM اور بک M2 میزائل بیٹریاں شامل ہیں۔ S-300VM سسٹم 200 کلومیٹر کے فاصلے تک کسی بھی طیارے یا میزائل کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ روس نے پچھلے سال مارچ 2025 کے قریب اپنے ماہرین کو ان سسٹمز کی اوورہالنگ اور آپریشنل تیاری کے لیے وینزویلا بھیجا تھا۔ خیر، جمعہ اور ہفتے کی رات کو یہ امریکی آپریشن صرف اسی صورت میں ممکن تھا جب ان خودکار سسٹمز کو جان بوجھ کر بند رکھا گیا ہو۔ اگرچہ امریکہ نے دارالحکومت کے کچھ مقامات پر بظاہر فضائی حملے بھی کیے تاکہ دفاعی نظام کو مفلوج کیا جا سکے، لیکن فورٹ ٹیونا جیسے حساس ترین مقام پر چنوک جیسے بڑے ہیلی کاپٹروں پر کوئی بھی جوابی کارروائی نہ ہونا بتاتا ہے کہ یہ فکسڈ میچ تھا۔ وینزویلا کی فوج کے اعلیٰ حکام نے صدر مادورو کو ہٹانے کے لیے امریکہ کے ساتھ سمجھوتا کر رکھا تھا، کیونکہ غداروں کی جانب سے سہولت کاری نہ ہوتی تو یہ اتنا بڑا آپریشن کبھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ وینزویلا نے امریکی کمانڈوز کی جانب سے کیا جانے والا یہ آپریشن مئی 2011 میں پاکستان کے شہر ایبٹ آباد میں ہونے والے امریکی آپریشن کی یاد دلاتا ہے، جو القاعدہ کے سربراہ اسامہ بن لادن کی گرفتاری کے لیے کیا گیا تھا۔ دونوں کارروائیوں میں کچھ ایسے پہلو ہیں جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ جب امریکہ کسی ہدف کو نشانہ بناتا ہے تو وہ اکثر میزبان ملک کے سیکورٹی اداروں کے ساتھ ملی بھگت یا خاموش رضامندی کے سائے میں کام کرتا ہے۔ ایبٹ آباد آپریشن کے بارے میں الجزیرہ میں آنے والی لیک رپورٹ میں یہ انکشافات سامنے آئے تھے کہ امریکی ہیلی کاپٹروں، اسٹیلتھ بلیک باکس اور چنوک نے پاکستانی فضائی حدود میں طویل وقت گزارا۔ اس دوران پاکستان ایئر فورس کے ریڈار ٹائم ڈپلائمنٹ پر تھے اور انہوں نے اس دراندازی کو مکمل نظر انداز کیے رکھا، کوئی الرٹ تک جاری نہیں کیا۔ ایبٹ آباد میں پیس ٹائم ریڈار کا عذر پیش کیا گیا، جبکہ کاراکاس میں فوجی صلاحیتیں مفلوج ہونے کا دعویٰ کیا گیا۔ ہدف کی کیفیت میں ایبٹ آباد میں ہدف رہائشی کمپاؤنڈ میں روپوش تھا، جبکہ کاراکاس میں ہدف عسکری قلعے فورٹ ٹیونا میں مقیم تھا۔ دورانیے میں ایبٹ آباد آپریشن 36 منٹ جبکہ کاراکاس آپریشن 30 منٹ سے کم رہا۔ ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ نے اسے ریاستی ناکامی قرار دیا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے وینزویلا کے وزیر دفاع پادرینے لوپیز نے اس امریکی حملے کو ناقابل برداشت اشتعال انگیزی تو کہا ہے، لیکن وہ یہ نہیں بتا سکے کہ ان کی فوج اس وقت کہاں تھی جب صدر کو ان کے گھر سے اٹھایا جا رہا تھا۔ ناظرین، یہ تو تھے وہ لوپ ہولز جو اس سارے نام نہاد آپریشن کو ڈرامہ ثابت کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں انڈین اور اسرائیلی میڈیا کی، جو امریکہ کی اس آپریشن کے بعد ناچ کر گھنگرو توڑنے میں مصروف ہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے آپ انڈیا کے مسلم سیاسی رہنما اسد الدین اویسی کا یہ خطاب ملاحظہ فرمائیں۔ وینزویلا میں ٹرمپ نے اپنی فوج کو بھیجا کر وہاں کے ایک جمہوری طور پر منتخب شدہ صدر کو ایک ملک سے، اسی کے ملک سے اٹھا کر امریکہ لے کر چلے گئے۔ مودی جی، ہم آپ کو کہہ رہے ہیں، آپ پاکستان میں بھیجا کر جو ممبئی کی سڑکوں پر سازش کرنے والے 9/11 کے ظالم لوگ ہیں، چاہے وہ مسعود اظہر ہو یا پھر لشکر طیبہ کا وہ ظالم شیطان ہو، مودی جی 56 انچ کا سینہ ہے تو بھیجا کر اٹھا کر لاؤ۔ یہ موصوف جنرل صاحب، جن کا نام میجر جنرل دیال ہے، بھاشن دے رہے ہیں کہ جناب یہ امریکہ نے دراصل پوری دنیا کو پیغام دیا ہے کہ ہم جب چاہے جو چاہیں کر سکتے ہیں، لہٰذا پوری دنیا کو سنبھلنا ہوگا۔ انہوں نے تو صرف جنرلی ایک بات کی، دوسری طرف اسد الدین اویسی صاحب ہیں جو خود کو دیش بھگت ثابت کرنے کے لیے مودی کو مشورہ دے رہے ہیں کہ جیسے امریکی کمانڈوز مادورو کو واشنگٹن لے گئے، ایسے ہی مودی حافظ سعید اور مسعود اظہر کو بھارت لے آئے۔ 2011 میں ایبٹ آباد آپریشن کے بعد سے مسلسل بالی ووڈ کی فلموں کے ذریعے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ جیسے امریکہ پاکستان میں گھس کر اسامہ کو مار سکتا ہے، ویسے ہی انڈیا بھی پاکستان میں گھس کر کارروائی کرے۔ ایک تواتر سے فلمیں بنائی گئیں، جن میں ڈی ڈے جیسی فلم، جس میں داؤد ابراہیم کی نہ صرف کراچی میں موجودگی کا دعویٰ کیا بلکہ اسے گرفتار کر کے انڈیا لے آیا گیا۔ پھر فینٹم، اڑی، پلوامہ اور سرجیکل سٹرائک جیسی فلمیں تواتر سے بنائی گئیں، لیکن حقیقت میں انڈین آرمی اور فوج کا یہ حال ہے کہ کبھی ان کا ونگ کمانڈر گرفتار ہوتا ہے تو کبھی 7 طیارے گروا لیتے ہیں۔ لیکن اب لگتا ہے کہ اسد الدین اویسی صاحب کو آپریشن سندور میں مودی کی بننے والی درگت بھول گئی یا چس نہیں آئی، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ مودی دوبارہ کوئی غلطی کریں
اور اس کی ٹیوننگ کی جائے۔ اسی طرح اسرائیلی میڈیا یہ ماحول بنا رہا ہے کہ ایران میں بھی اسی طرز کی کارروائی کر کے آیت اللہ خامنئی کو گرفتار کر لینا چاہیے۔ ایرانی قیادت کو سوچنا ہوگا کہ اس نے کیا بندوبست کیا ہے، کیونکہ اسرائیل ایران میں اس حد تک پینیٹریٹ کر چکا ہے کہ ایرانی پاسداران انقلاب اسماعیل ہنیہ کو نہیں بچا سکی۔ اپنے ٹاپ جرنیلوں اور کمانڈرز کے علاوہ محسن فخری زادہ جیسے نیوکلیئر سائنسدانوں کی حفاظت نہیں کر سکی۔ سوال یہ ہے کہ کیا ایران امریکی حملے سے نمٹنے اور آیت اللہ کی حفاظت کے لیے تیار ہے؟ اگر ایرانی قیادت اپنے سپریم لیڈرز کو بھی نہ بچا سکی تو پھر ان کی موجودگی اور تیاری پر بہت بڑا سوالیہ نشان لگ جائے گا۔ اللہ رب العزت تمام مسلم ملکوں کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔